لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. ناظرین اکرام, میں آپ کے سامنے دوبارہ اپنے خاص موضوع کو لے کر حاضر ہوا ہوں جس کا عنوان ہے صفائی اسلام اور مسلمان. صفائی کی اسلام میں کیا اہمیت ہے اور مسلمانوں کو صفائی کی کس طرح سے پابندی کرنی چاہیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صفائی سے متعلق کیا احکامات ہیں, ان میں سے بعض چیزوں کا تذکرہ ہم نے اس سے پہلے کے نشستوں میں کیا ہے. آج کی اس نشست میں ایسی چیز سے صفائی سے متعلق ہم بات کرنا چاہتے ہیں کہ جس کی وجہ سے انسان کا دل ناپاک ہوتا ہے, گندا ہوتا ہے, اور وہ چیز ہے گناہ. گناہ سے انسان اپنے آپ کو کیسے صاف کرے, معاصی اور برائیوں سے انسان اپنے آپ کو کیسے دور رکھے اور انسان پر گناہوں کے کیا اثرات ہوتے ہیں, اس کا کیا نقصان ہوتا ہے, انشاءاللہ آج کی اس نشست میں مختصر طور پر آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو اس دنیا میں پیدا کیا اور ان کے لیے ایک نظام بنایا. ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کا حکم دیا, اس لیے کہ پیدائش کا مقصد ہی اللہ کی عبادت ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں, میں نے جن اور انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے. اور اللہ نے انسانوں کو پیدا کرنے کے بعد ان پر کچھ احکامات نازل فرمائے ہیں, زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا ہے اور رہنمائی کے لیے انبیاء کو مبعوث فرمایا اور ان کے لیے ایک نظام والی کتاب آسمان سے نازل کر کے ان کی اچھی طرح سے رہنمائی کر دی. آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے قیامت تک کے لیے رہنما اور رہبر بنا کر بھیجا اور ان پر آسمان سے ایک عظیم نظام کی کتاب قرآن مجید کی شکل میں نازل فرمائی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پڑھ کر اللہ تبارک و تعالی کے احکامات اللہ کے بندوں تک پہنچا دیے اور لوگوں کو اس میں ہر اس چیز سے منع کیا جس میں اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی ہوتی ہے, اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اپنی اطاعت کا حکم دیا اور کہا, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ, اے مومنو, اے ایمان والو, اللہ کی اطاعت کرو اور اپنی اطاعت کے ساتھ ساتھ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا بھی حکم دیتے ہوئے فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اے مومنو, اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی ضروری ہے, اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت بھی ضروری ہے.
اللہ کی نافرمانی اور نبی کی نافرمانی کو گناہ کہا جاتا ہے جو انسان اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے ان کے احکامات پر عمل نہیں کرتا وہ دنیا میں غلط راستے پر چل پڑتا ہے ذلیل ہوتا ہے رسوا ہوتا ہے پریشان ہوتا ہے اور آخرت میں بھی اس کا کوئی سہارا نہیں ہوتا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا وہاں بھی وہ مصیبت میں مبتلا رہتا ہے۔ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے گناہوں کو ایک زہر بتایا ہے کہ جس طرح سے انسان دنیاوی زندگی کے اندر کھانے پینے میں کہیں زہر کا استعمال کرتا ہے جس سے اس کا جسم تباہ و برباد ہوتا ہے، اس کے استعمال کے بعد ان کا نفس ان کی جان ختم ہو جاتی ہے، تو علامہ ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں ایسے ہی گناہ انسان کے دل کے لیے زہر ہیں۔ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ کا ارشاد ہے ان الذنوب والمعاصی تضر ولا شک ان ضررها فی القلوب کضرر السموم فی الابدان، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ گناہ اور معاصی انسان کے دل کو نقصان پہنچاتے ہیں جیسا کہ زہر انسان کے بدن کو نقصان پہنچاتا ہے۔ انسان زندگی کے اندر کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے جبکہ اسے اللہ کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ نے اس کو پیدا کیا، اللہ اس کو روزی دیتا ہے، اس کی زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ اسے کھلاتا ہے، اسے سلاتا ہے، اس کی ہر خواہش کو پوری کرتا ہے، اسے ہوا دیتا ہے، اسے پانی فراہم کرتا ہے، اور زمین اللہ تعالیٰ نے اسے عطا کی ہے کہ جس جگہ چاہے وہ جائے اور اپنی زندگی گزارے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے انسانوں پر بہت سے احسانات ہیں، آنکھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے وہ اس کا احسان ہے، زبان اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے وہ بھی اس کا احسان ہے، پیٹ ہے، ہاتھ ہے، پیر ہے، جسم کے اندر معمولی معمولی چیزوں پر بھی غور کیا جائے اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کو غور کرتے ہوئے انسان پھر کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتا۔ اس کے باوجود انسان طرح طرح کے گناہوں میں ملوث ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے، کہیں کوئی انسان شرک کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور کے سامنے سجدہ کرتا ہے، کہیں کوئی انسان دین کو بدلتا ہے، دین میں کسی چیز کا اضافہ کرتا ہے، اور کبھی دین کو ناقص سمجھ کر یا دین کو زیادہ سمجھ کر اس کی شکل کو بگاڑ کر رکھ دیتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ دین کی شکل لوگوں کے سامنے ایسی پیش کی جاتی ہے کہ لوگ پھر یہ سمجھ نہیں پاتے ہیں یہ دین کس کا ہے، اللہ نے ہمیں کیا حکم دیا ہے اور ہم کون سے راستے پر چل رہے ہیں۔ اسی طرح سے انسان انسانوں کو دھوکہ دینے میں بھی مصروف ہے، کہیں کسی سے جھوٹی باتیں کرتا ہے، کہیں کسی کی غیبت کرتا ہے، کہیں کسی کو گالیاں دیتا ہے، کہیں کسی پر ظلم کرتا ہے، کسی کا مال چوری کرتا ہے، کسی کی زمین پر قبضہ کرتا ہے، کسی کے جائیداد کو ہڑپتا ہے، اور کہیں پر سودی کاروبار کرتے ہوئے غریبوں کا مجبوروں کا مال لوٹ کر اپنا پیٹ پالتا ہے، اور کہیں لوگوں سے رشوت لیتا ہے، اور کبھی عزتوں کو پامال کرتے ہوئے زنا کرتا ہے، اور اپنی صحت کا خیال نہ رکھتے ہوئے حرام کاری کا ارتکاب کرتا ہے اور شراب کا عادی بن جاتا ہے۔ تو اس طرح سے انسانوں کے اندر بہت سی برائیوں نے جنم لیا ہے، اور جتنی برائیوں کا تذکرہ کیا گیا مسلمان بھی ان برائیوں میں کہیں دوسری قوم سے پیچھے نہیں ہیں۔ مسلمان جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا دعویٰ کرتے ہیں، اللہ کو اپنا رب مانتے ہیں، وہ بھی کہیں شرک میں مبتلا ہیں، بدعات میں ملوث ہیں، اور ہر طرح کے گندے کاموں میں برے کاموں میں ملوث دکھائی دیتے ہیں۔ اللہ کی ہی پناہ، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کو ایسی برائیوں سے محفوظ رکھے، شرک سے بچائے، اللہ کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جتنے بھی جرائم ہیں ان سب جرائم سے ہم سب کو دور رکھے۔ اس لیے کہ
جرائم گناہ اللہ کی نافرمانی نبی کی نافرمانی اور انسانوں کو تکلیف دینا یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جس کی وجہ سے آسمان سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب کبھی بھی نازل ہو سکتا ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس گناہ کی بنا پر تباہ و برباد کیا تھا وہ ان کے نبی کی نافرمانی تھی. ان کے نبی نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو اللہ کی طرف دعوت دیتے تھے, برائیوں سے روکتے تھے, لیکن وہ اپنے نبی کی نافرمانی کرتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر سیلاب اور طوفان کا عذاب نازل کر دیا. آسمان سے بارش برستی تھی, زمین سے پانی اگلتا تھا اور اتنا پانی ہو گیا, ہر طرف پانی ہی پانی دکھائی دیا, اور پھر لوگ آہستہ آہستہ اس پانی میں ڈوبنے لگے اور ڈوب کر اس میں مر گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے نافرمانوں کو ایسی حالت میں دیکھ کر ان پر رحم نہیں کیا بلکہ ان کو تباہ کر دیا, اس لیے کہ گناہ تباہی کو دعوت دیتے ہیں, اللہ کی ناراضگی کا سبب بنتے ہیں. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے بعد بھی بہت سی ایسی قومیں آئیں جنہوں نے رب کی نافرمانی کی, نبی کی نافرمانی کی, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو طرح طرح کے عذاب میں مبتلا کر دیا. جیسے ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم, جس کو قوم عاد کہا جاتا ہے, انہوں نے بھی اپنے نبی کی نافرمانی کی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں تیز ہوا کے ذریعے تباہ کر دیا. ایسی تیز ترار ہوا چلنے لگی کہ وہ سب کے سب اس دنیا سے چلے گئے اور کوئی بھی اس دنیا کے اندر نہیں بچا, سب تباہ ہو گیا. ان کے گھر تباہ ہو گئے, ان کے جانور تباہ ہو گئے, ان کی آبادی, ان کے شہر, ان کے محلے, سب کچھ تہس نہس ہو گیا اور کچھ بھی باقی نہیں رہا. صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے, جس کو قوم ثمود کہا جاتا ہے, انہوں نے بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی, اپنے نبی کی نافرمانی کی, اور نبی کی نافرمانی کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی جانب سے نبی پر نازل کردہ معجزے کو, جو ایک اونٹنی کی شکل میں تھا, اسے انہوں نے قتل کر کے ہٹ دھرمی کا اظہار کیا, رب کی نافرمانی پر اصرار کیا, نبی کی نافرمانی پر سرکشی کیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی انہیں زوردار آواز کے ذریعے تباہ کر دیا. قیامت سے پہلے جانیے شیخ مصطفیٰ اجمل مدنی سے قبل قیامت پیش آنے والے وہ سارے واقعات جن کے بارے میں حدیث نے دیے اشارات, ہر منگل رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر. بہتر زندگی کے لیے پوچھو تو صحیح. شیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی سے زندگی کی تاریکیوں سے نکل کے اجالے کی طرف لانے والی واحد روشنی, ہر جمعہ رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر. بہتر زندگی کے لیے اپنے ڈی ٹی ایچ اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں. فری ٹو ایئر. اسی طرح سے شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم نے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی, اور ان کی نافرمانی ناپ تول میں کمی بیشی تھی. انسانوں کو دھوکا ہے, لوگوں سے پیسہ لیتے ہیں, لیکن جس طرح سے پیسوں کے بدلے میں اناج دینا چاہیے, سامان دینا چاہیے, ویسا نہیں دیتے, کہیں کھوٹا ہوتا ہے, کہیں کمی بیشی ہوتی ہے, اور اس طرح سے لوگوں کو دھوکا دے دے کر اپنا پیٹ پالتے تھے. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو ایسے جرم سے منع کرتے تھے, لیکن وہ لوگ اس برائی سے رکتے نہیں تھے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر بھی عذاب نازل کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان قوموں کا تذکرہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا, فَكُلًا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَٰكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. جتنی بھی قومیں تباہ ہوئی ہیں وہ اپنے گناہوں کی بنا پر, اپنی سرکشی کی بنا پر, رب کی نافرمانی کی بنا پر, نبی کی نافرمانی کی بنا پر تباہ ہوئے ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں تباہ کر کے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا, ان پر الگ الگ طرح کے عذاب نازل کیے گئے. کبھی آسمان سے پتھر برسائے گئے, کبھی زمین میں دھسا دیا گیا,
کبھی پانی میں ڈبو کر ختم کر دیا گیا اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے آسان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا قوی ہے, وہ ہر چیز پر قادر ہے کہ کوئی بھی کام کرنا اس کے لیے کوئی مشکل نہیں. جیسے وہ انسان کو پیدا کر کے دنیا میں بھیجتا ہے, اسے روزی دیتا ہے, پالتا ہے, بڑا کرتا ہے, ایک عمر تک اس کو پہنچاتا ہے اور پھر اس کو پیدا کرنے کے بعد مارنے پر بھی قادر ہے, تو اس طرح کے اللہ تبارک و تعالیٰ عذاب نازل کرنے پر بھی قادر ہے. محترم ناظرین, ان قوموں کے حالات اور ان کے اوپر نازل ہوئے عذاب کو دیکھنے کے بعد یہ اندازہ ہوتا ہے جتنی برائیوں کا ذکر کیا گیا ہے یہ ساری کی ساری برائیاں آج امت محمدیہ کے اندر پائی جاتی ہیں. آج زنا کیا جاتا ہے, آج ناپ تول میں کمی بیشی ہوتی ہے, انسان آپس میں ایک دوسرے کو دھوکہ دیتے ہیں, نبی کی نافرمانی ہوتی ہے, اللہ کی نافرمانی کثرت سے کی جاتی ہے, اور پھر انسان اس ساری گناہ کرتے ہوئے بھی ایسے ہی زندگی گزارتا ہے گویا کہ اس کو کچھ بھی نہیں ہوا, اس نے کچھ بھی نہیں کیا ہے. وہ ڈرتا نہیں ہے کہ میرے اس نافرمانی کے بنا پر کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ پر عذاب نازل کر دے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں, افامن الذین مکروا السیئات ان یخسف اللہ بهم الارض او یاتیہم العذاب من حیث لا یشعرون. کیا لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں کہ وہ گناہ کرتے چلے جائیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو زمین میں دھسائے گا نہیں, او یاتیہم العذاب من حیث لا یشعرون, یا ان کے اوپر عذاب ایسی جگہ سے نہیں آئے گا کہ پھر وہ اس کا احساس بھی نہ کر سکیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی بھی کسی بھی جگہ سے اور کسی بھی طرح سے عذاب نازل کرنے پر قادر ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے بچو, اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرو, اللہ کی ناراضگی سے بچو. اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو بھی تباہ کرنے پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جس چیز کا حکم دیا ہے اس پر عمل کرتے رہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو تعلیمات دی ہیں ان تعلیمات کو اپنی زندگی میں اتاریں, نبی کی زندگی کو نمونہ بنائیں, اسوہ بنائیں, برائیوں سے رکیں, شرک سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں, بدعات سے اپنے آپ کو بچائیں. شرک کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ تبارک و تعالیٰ شرک کو کبھی معاف نہیں کرتا. شرک کے علاوہ دوسرے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے, لیکن شرک ایسا گناہ ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بہت غضبناک ہوتا ہے, وہ شرک کو معاف نہیں کرتا ہے. مسلمان مسجد میں آتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, ہاتھ باندھتے ہیں, پھر ہاتھ باندھنے کے بعد قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں, ایاک نعبد وایاک نستعین, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تجھی سے مدد چاہتے ہیں. اس طرح سے بار بار ہر رکعت میں مسلمان اپنی زبان سے وعدہ کرتا ہے, اللہ سے عہد کرتا ہے کہ میں تیری ہی عبادت کرتا رہوں گا اور تجھی سے مدد چاہتا رہوں گا. لیکن جیسے ہی نماز ختم ہو جاتی ہے, مسجد سے باہر نکلتے ہیں, تو پھر وہ کسی اور کی عبادت کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے, کسی اور کے سامنے سجدہ کرتا ہے, کسی اور کا طواف کرتا ہے, کسی اور کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلاتا ہے. اولاد کی ضرورت ہے, وہ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور سے مانگ رہا ہے. روزی کی ضرورت ہے, وہ اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہے. وہ بیمار ہے, بیماری سے شفا دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. دنیا میں کوئی بھی انسان کسی انسان کو شفا نہیں دے سکتا, اللہ ہی شفا دے سکتا ہے. لیکن انسان بیماری کے عالم میں کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے, اس سے شفا کا مطالبہ کرتا ہے. تو اس طرح سے انسان نے تقریباً وہ ساری چیزیں جس میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو اختیار ہیں, وہ اختیارات دوسرے کو دے دیے, کبھی زندوں کو کبھی مردوں کو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا, اولئک کالانعام بل هم اضل, یہ ایسے افراد جن کے پاس آنکھیں ہیں لیکن دیکھتے نہیں ہیں, جن کے پاس کان ہے لیکن ان کو صحیح سنائی نہیں دیتا ہے, جانور ہی نہیں بلکہ جانوروں سے بھی زیادہ بدتر ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر بھی انسانوں کی ان نافرمانیوں کے بعد, انسانوں کی اللہ میں ملوث ہونے کے بعد بھی اللہ نے انسانوں کو اس کی رحمت سے نا امید نہیں کیا ہے. آدم علیہ الصلاۃ والسلام نے آسمان پر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تھی,
گناہ کیا تھا, ان سے خطا ہو گئی تھی, اللہ تعالیٰ نے انہیں کہا تھا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ, آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور حوا علیہ السلام سے کہا اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ تم ظالمین میں سے بن جاؤ گے, تم غلط ہو جاؤ گے, تمہارا راستہ غلط ہو جائے گا. لیکن شیطان نے, ابلیس نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام حوا علیہ السلام کو بہکا دیا. شیطان ہمیشہ یہ کوشش کرتا ہے کہ انسانوں کو رب کی نافرمانی کی طرف لے جایا جائے. وہاں پر آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے غلطی کر دی اور اس درخت کے پھل کو کھا لیا جس کے کھانے سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا تھا, تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے سزا کے طور پر ان کا جسم عاری کر دیا, اور پھر جیسے ہی ان کو یہ چیز نظر آنے لگی ان کے بدن ننگے ہو چکے ہیں, تو انہوں نے پتوں کو اپنے جسم پر ڈالنا شروع کیا. فَتَفِقَا يَخْسِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ, تو وہ اپنے بدن پر جنت کے پتوں کو ڈالنے لگے اور اپنے ستر کو چھپانے لگے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے انہوں نے توبہ کیا, معافی مانگی. اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے معافی کے لیے جو جملہ استعمال کیا تھا وہ یہ تھا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین, اے ہمارا رب ہم نے یہ غلطی کر کے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے, وان لم تغفر لنا, اگر تو نے ہمیں معاف نہیں کیا اور تو نے ہم پر رحم نہیں کیا لنکونن من الخاسرین, تو ہم برباد ہو جائیں گے, برباد ہونے والوں میں ہمارا شمار ہو جائے گا. تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے معافی مانگی, توبہ کیا, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا. اور ابلیس نے جو سرکشی کیا تھا, اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تھی, اور نافرمانی کرنے کے بعد اس گناہ پر اصرار کرتا رہا, اس نے توبہ نہیں کیا, معافی نہیں مانگی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو دھتکار دیا اور رہتی دنیا تک کے ذلیل اور رسوا کر دیا. اس واقعے سے تمام انسانوں کو یہ سبق ملتا ہے کہ جو انسان گناہ کرنے کے بعد توبہ کر لے وہ اللہ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے, جو انسان گناہ کرنے کے بعد توبہ نہ کریں, گناہ پر باقی رہیں, سرکشی اختیار کریں, اسی پر چلتا رہے, اسی پر اصرار کرتا رہے, تو پھر وہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں مردود انسان بن جاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیشہ اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہنا چاہیے. گناہ ہر انسان سے ہوتا ہے, ہم گناہ سے غلطیوں سے کبھی معصوم نہیں رہ سکتے, لیکن گناہ کے بعد توبہ کرنے کی بھی ہمیں توفیق ہونا چاہیے. ہمارے پاس اس کا بھی وقت موجود ہے, قبل اس کے کہ وہ وقت آ جائے جب ہم کو توبہ کرنے کی فرصت نہ ملے, اس وقت سے پہلے پہلے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا کر ہاتھ اٹھا کر دعائیں کرتے رہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کریں. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ, اے مومنو اللہ تبارک و تعالیٰ سے خالص توبہ کرو, اچھی طرح سے توبہ کر لو, گناہوں سے دور ہو جاؤ, گناہوں کو چھوڑ دو اور آئندہ نہ کرنے کا عزم کر لو. اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری غلطیوں کو ختم کر دے گا, تمہیں معاف کر دے گا, اور معاف کرنے کے بعد تمہیں جنت کے اندر داخل کرے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں گناہوں سے محفوظ رکھے, اس کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, نبی کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے, اور جب بھی گناہ ہو اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر گڑ گڑا کر دعا مانگنے اور رب سے معافی مانگنے کی توفیق دے. محترم ناظرین, ہماری یہ نشست کا وقت ختم ہو چکا ہے, انشاءاللہ ہم دوبارہ آپ کے سامنے اس موضوع کو لے کر حاضر ہوں گے. ہمیں اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه, فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
پلس ٹی وی بہتر زندگی کے لیے. سہیل نے بھی گاڑی دینے سے منع کر دیا, اب کس سے مانگوں گاڑی؟ عادل. عادل عادل دے گا مجھے گاڑی. ارے یار فون اٹھا یار. اوف فون کیوں نہیں اٹھا رہا ہے؟ دوبارہ کرتا ہوں. فون نہیں اٹھا رہا عادل. کمال ہے, کہیں ایسا تو نہیں کہ سہیل نے عادل کو بتا دیا ہوگا کہ مجھے گاڑی کی ضرورت ہے. کتنا زہر بھرا ہوا ہے ان لوگوں کے دل میں. گاڑی کیا آ گئی کہ اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں. کوئی بات نہیں, میں ٹیکسی لے کے جاؤں گا. والیٹ تو گھر ہی بھول گیا. کیا جوک سنایا شاکر بھائی, گھر جا کر تمہاری بھابھی کو ضرور سناؤں گا. مزہ آ گیا. ضرور یہ لوگ میرا مزاق اڑا رہے ہیں. وقت آنے دو تب بتاتا ہوں کہ مزاق کیسے اڑایا جاتا ہے. اور بتاؤ کیا کر رہے ہو شام کو؟ فری ہوں. پہلے کورٹ جاتا ہوں, پھر اسپتال ہوتے ہوئے دکان پہ جاؤں گا. اوہو کتنی دیر ہو گئی, ہمیشہ لیٹ ہو جاتا ہوں. السلام علیکم. کتنے مغرور ہیں, سلام کا جواب بھی نہیں دے سکتے. پتہ نہیں کس ہوا میں رہتے ہیں. آپ نے دیکھا, ایک انسان غلط گمان assumptions, غلط وچاروں کی وجہ سے کتنا چڑچڑا ہو جاتا ہے. اب انہی غلط گمانوں کی وجہ سے بہت سارے جھگڑے بھی ہوتے ہیں. ظاہر سی بات ہے لوگ ایسے شخص کو ناپسند کرنے لگتے ہیں. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایاکم والظن فإن الظن أكذب الحدیث. گمانوں سے بچو کیونکہ گمان والی بات سب سے جھوٹی بات. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا سورہ حجرات میں, ان بعد الظن اسم, بعض گمان تو گناہ ہوتے ہیں. اگر گمان کرنا ہی ہے تو اچھا گمان کرنا چاہیے, پھر دیکھیے زندگی کتنی خوبصورت ہو جائے گی. ارے فون اٹھاؤ یار عادل, فون ہی نہیں اٹھاتا. کمال ہے. جلدی اٹھاؤ, بہت جلدی ہے. کٹ گیا. کمال لگتا ہے میاں رات کو دیر سے سوئیں, یہی وجہ ہے جو فون نہیں اٹھا رہے. خیر میرا مس کال دیکھیں گے تو انشاءاللہ فون ضرور کریں گے. میں ٹیکسی لے کے چلا جاؤں گا, وہی بہتر رہے گا. اوہ والیٹ تو میں بھول ہی گیا, خیر گھر جا کے لاتا. کیا چوک سنایا شاکر بھائی, مزہ آ گیا. گھر جا کر تمہاری بھابھی کو ضرور سناؤں گا. یہ لوگ بھی کمال ہیں, جب دیکھو ہنستے بولتے رہتے. اچھا ہے. اور شام کو کیا کر رہے ہو؟ پہلے کورٹ جاتا ہوں, پھر اسپتال ہوتے ہوئے دکان پہ جاؤں گا. اوہو کتنی دیر ہو گئی, ہمیشہ لیٹ ہو جاتا ہوں. السلام علیکم. لگتا ہے جلدی میں سنا نہیں ہوگا, ورنہ سلام کا جواب ضرور دیتے.